ముస్లిం సోదరులకు రంజాన్ శుభాకాంక్షలు తెలిపిన మంత్రి తలసాని శ్రీనివాస్ యాదవ్. داخل ہوتے ہیں اہل بیت داخل ہوتے ہیں ازواج مطہرات داخل ہوتے ہیں اور اولیاء اللہ کے دیگر بقیہ صحابہ کرام داخل ہوتے ہیں جن سے محبت ایمان کی علامت ہے اور جن سے عداوت رکھنا نفاق اور کفر کی علامت ہے جہاں پر ہمیں اپنے صحیح عقائد کا علم رکھنا ہے گمراہ کن عقائد سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا بھی ضروری ہے کیونکہ موجودہ دور کا دور ہے آزمائشوں کا دور ہے عقائد میں بگاڑ کا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ اور ہر چیز میں نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالی بذات سے خود عرش پر مستوی ہے لیکن اللہ کا جن عقائد سے ہمیں بچنا ہے جن عقائد کا ہمیں علم رکھنا ہے ان میں یہ بات بھی داخل ہے کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے ان کے بعد کوئی نبوت کا دعویٰ قطعا نہیں کر سکتا موجودہ دور میں حدیث کا انکار کرنے والے آپ کو اہل مقام کی شکل میں پیش کرتے ہیں الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین ہم انکار کرتے ہیں ہم خطا سیاہ کار کرتے ہیں ہم نے کھل کر گناہ کیا ہم نے چھپ کر گناہ کیا چھوٹے چھوٹے گناہ ہوئے بڑے گناہ ہوئے لیکن رحمت مغفرت زیادہ بہتر ہے تو ہماری مغفرت ہمارے گزشتہ لوگوں کی مغفرت فرما ان کی قبروں کو نور سے بھر دے ان کی قبروں کو کشادہ کر دے عذاب قبر سے انہیں محفوظ کر دے قبروں میں رحمتوں کا نزول فرما الہ العالمین ارحم الراحمین خیر رشتوں محبت و الفت عطا فرما تجارت اور ملازمت میں برکت عطا فرما اہل و عیال کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا صدقہ جاریہ بنا الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں تیرے در کے سوالی ہیں تیری جانب اٹھنے والے ان بے بس اور بے کس ہاتھوں کی لاج رکھ لے دین و ایمان کی حفاظت فرما عزت و آبرو کی حفاظت فرما